نفس إن لم تغفري لا تجزعي. يا نفس إن لم تغفري لا تجزعي. شروع اللہ کے پاک نام سے جو بڑا مہربان اور نہایت رحم کرنے والا ہے. شروع اس ذات کے نام سے جو کسی تعریف کی محتاج نہیں لیکن ہر طرح کی تعریف صرف اسی کے لیے ہے. شروع اس ذات کے نام سے جو رحمان ہے جو رحیم ہے. شروع اس خالق اور مالک کے نام سے جو تمام انسانوں کا خالق ہے, جو تمام انبیاء تمام فرشتوں کا تمام مخلوق کا خالق اور مالک ہے. شروع اس ذات کے نام سے کہ پرندے ہوا میں اڑ کر مچھلیاں سمندر کی تہوں میں تیر کر اس کی عبادت کر رہے ہیں. شروع اس ذات کے نام سے کہ یہ آنکھیں جو دیکھ سکتی ہیں وہ اس کا بھی خالق ہے, یہ آنکھیں جو نہ دیکھ سکتی ہیں وہ اس کا بھی خالق ہے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ہمارا لاکھوں کروڑوں اربوں کھربوں درود و سلام صرف محمد اور آل محمد کے لیے. بے شک آپ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اللہ کے آخری نبی اور تمام انبیاءوں کے سردار ہیں. بے شک قیامت تک آپ کے بعد کوئی اور نبی نہیں. جیسے موت حق ہے آپ مانے تب بھی آئے گی, نہ مانے تب بھی آئے گی. جیسے قیامت کا وہ دن حق ہے آپ مانے تب بھی آئے گا, نہ مانے تب بھی آئے گا. جیسے اللہ کے وہ ملک اللہ کے وہ فرشتے جنہیں آپ دیکھ لیں وہ تب بھی ایگزسٹ کرتے ہیں, جنہیں آپ نہ دیکھیں وہ تب بھی ایگزسٹ کرتے ہیں. اسی طرح آپ مانے آل محمد تب بھی حق ہیں, آپ نہ مانیں آل محمد تب بھی حق ہیں. مولا علی علیہ السلام ایک دفعہ ایک بازار سے گزر رہے تھے تو دو شخص آپس میں لڑ رہے تھے. اب وہ انسان جو لڑ رہا تھا اس کی بیک مولا علی کی طرف تھی, اسے پتہ نہیں تھا کہ پیچھے مولا علی ہیں. لڑتے لڑتے اس نے لڑائی میں ایک قسم کھائی. قسم کھا کے کہتا ہے مجھے قسم ہے اس ذات کی جو سات پردوں میں چھپی ہوئی ہے. مولا علی علیہ السلام نے اس کے کندھے پہ ایسے تھپکا. اس نے پیچھے مڑ کے دیکھا تو مولا علی کھڑے تھے. مولا علی علیہ السلام نے فرمایا جس سات پردوں میں چھپی ہوئی ذات کی تو نے قسم کھائی ہے کیا تو اسے جانتا بھی ہے؟ کہتا ہے کالا
رب العالمین عالمین کا رب یا علی. مولا علی علیہ السلام نے فرمایا تو غلطی پر ہے, تو غلط ہے. اللہ کا اپنے بندوں سے ساتھ تو کیا ایک بھی پردہ نہیں, اللہ کا اپنے بندوں سے کوئی پردہ نہیں. اللہ کا بندہ جہاں بھی موجود ہے اللہ اس کے ساتھ ہے. وعلیکم السلام. کافی ان باکس آئے لوگوں کے اور کافی مسئلے پریشانیاں, اپنی بہت سی باتیں شیئر کرتے ہیں میرے ساتھ. ایک جو اسپیسیفک مسئلہ جو میں کنسیکٹیولی کافی لوگوں میں کامن دیکھ رہا ہوں وہ ہے کہ لوگ کہتے ہیں کہ برکت نہیں ہے اور فائنینشیل ایشوز ہیں, اللہ کی طرف سے برکت نہیں ہے. میں آپ کو دو راز دیتا ہوں اس کے لیے. ایک اللہ کا شکر اور ایک صدقہ. مولا علی علیہ السلام نے بار بار فرمایا کہ ناشکری سے نعمتوں کو دور نہ کرو, یہ نعمتیں چھین لی جائیں گی. اور مولا علی علیہ السلام نے فرمایا ہر جانے والا واپس نہیں آتا. نعمت کے بارے میں فرمایا کہ ایک دفعہ چلی گئی پھر واپس نہیں آئے گی. اس لیے ہر وقت اللہ کا شکر ادا کریں. اللہ کے شکر ادا کرنے پہ میں واپس اس ٹاپک پہ آتا ہوں, ایک واقعہ سناتا ہوں. بنی اسرائیل پہ وہ وقت آیا جب ظلم کی انتہا ہو گئی. اتنا ظلم. لوگوں کا ایک گروہ جو اللہ کی مدد کا طلبکار تھا, اللہ کی مدد کا ویٹ کرتا تھا, ان لوگوں میں ایک شخص تھا جو بہت بزرگ تھا, ولی خدا تھا. اس نے ان لوگوں کو خوشخبری دی کہ بے فکر رہو, کوئی آنے والا ہے جو تمہیں یہاں سے نجات دلائے گا. اس قوم نے مل کے الحمدللہ کہا. اللہ کو یہ بات اتنی پسند آئی فوراً جبرائیل کو بھیجا, جبرائیل جاؤ اور خبر دو ان کو کہ 40 سال میں ان کا وہ مددگار پہنچ جائے گا موسیٰ. اس بزرگ نے, اس ولی نے اپنی قوم کو بتایا کہ اللہ کو تمہارا شکر اتنا پسند آیا کہ اللہ کہہ رہا ہے 40 سال میں وہ آ جائے گا. یہ بات سنی وہ پھر خوش ہوئے, انہوں نے الحمدللہ کہا. اللہ نے اسی وقت جبرائیل کو دوبارہ بھیجا, بولو انہوں نے میرا شکر ادا کیا, 30 سال میں ان کا مددگار آ جائے گا. خبر دی انہیں, ان لوگوں نے پھر اللہ کا شکر ادا کیا. اللہ کو یہ ادا اتنی پسند آئی, اللہ نے دوبارہ جبرائیل کو بھیجا, جا کے خبر دو کہ 20 سال میں آ جائے گا. جیسے ان لوگوں کو بتایا کہ اللہ نے آپ کا شکر اتنا پسند کیا کہ 20 سال میں آپ کا مددگار آ جائے گا, انہوں نے کھڑے ہو کر جھک کر پھر اللہ کا شکر ادا کیا کہ اللہ تیرا شکر ہے. اللہ نے جبرائیل کو پھر بھیجا کہ انہیں کہو 10 سال میں مددگار آ جائے گا. یہ گیپ سے نہیں ہو رہا, فوراً ہو رہا ہے شکر ادا کرنے سے. ان لوگوں نے دوبارہ خوشی منائی, اللہ کا شکر ادا کیا کہ اللہ تیرا شکر ہے, ہمارا ہادی ہمارا مددگار آنے والا ہے. اللہ نے دوبارہ جبرائیل کو بھیجا کہ ہم نے تمہارا مددگار بھیج دیا, وہ دیکھو موسیٰ آ رہا ہے. اللہ کا شکر اتنا پسند, نعمتوں میں اضافہ کرتا جاتا ہے. اب وہ جو لوگ جو پریشان ہیں, جو گھبرائے ہوئے اس دور میں, آپ لوگ بھی اللہ کا شکر ادا کریں, ہمارا بھی مددگار آنے والا ہے. آپ جو بھی کمائیں, جو بھی بزنس کریں, اس میں اگر برکت نہیں ہے نا, ایک اسپیسیفک اماؤنٹ سائڈ پہ کر لیں کہ یا اللہ میرے پہ قربت آ جائے, مجھے فائدہ ہو نہ ہو, میں اتنا تیری راہ میں صدقہ کروں گا. صدقہ اور شکر آپ کے مال میں برکت کی وجہ بنے گی. اس کو آزما کے دیکھیں, 2 مہینے 3 مہینے آزما کے دیکھیں. تھوڑی سی اماؤنٹ جتنا بھی آپ کماتے ہیں, جو بھی آپ کو سوٹ کرتا ہے, آپ سوچ لیں کہ بس اتنی سی اماؤنٹ ہم نے صدقے میں دینی ہے. جنگ بدر جنگ ہو رہی ہے. جنگ ہوتے ہوتے ایک صحابی رسول اللہ کے پاس آتے ہیں کہ یا رسول اللہ, میں جنگ کر رہا تھا, میری تلوار ٹوٹ گئی. رسول خدا نے بولا وہ سامنے درخت ہے, وہاں سے لکڑی کا ٹکڑا توڑ کے لاؤ. وہ صحابی لکڑی کا ٹکڑا توڑ کے لائے, رسول اللہ نے ہاتھ پھیرا, معجزہ ہوا, وہ لکڑی تلوار میں بدل گئی, یہ لو جنگ کرو. ایک اور صحابی آئے, یا رسول خدا میری تلوار ٹوٹ گئی ہے جنگ کرتے ہوئے. رسول خدا نے انہیں بھی بھیجا درخت کے پاس جاؤ, لکڑی توڑ کے لاؤ. وہ لکڑی توڑ کے لائے, رسول خدا نے ہاتھ پھیرا, معجزہ ہوا, وہ تلوار بن گئی. 3 سے 4 اصحاب کی تلوار ٹوٹی اور وہی ہوا, رسول خدا نے بولا لکڑی لے کے آؤ درخت سے اور ہاتھ پھیرا, وہ تلوار بن گئی.
یہ تین سے چار صحابیوں کو رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم نے تلوار دی. اتنی دیر میں جناب علی علیہ السلام آئے. یا رسول خدا میری تلوار ٹوٹ گئی. اب تمام لوگوں نے یہی ایکسپیکٹ کیا کہ جیسے رسول خدا نے تمام صحابہ کو بھیجا لکڑی لے کے آؤ اور ہاتھ پھیرے معجزے سے تلوار بن جائے, علی کے ساتھ بھی یہ کریں. راوی نے لکھا کہ رسول خدا بجائے علی کو درخت کے پاس بھیجتے رسول خدا آسمان کو دیکھنے لگے. علماء نے لکھا, روایتوں نے بتایا کہ جب جب رسول خدا نے آسمان کی طرف دیکھا تو ہمیشہ وحی کا انتظار کیا کہ وحی آئے. اہل سنت کے علماء محدث دہلوی اس طرح کر کے ان کا نام ہے کہ جب رسول خدا نے آسمان کی طرف دیکھا نا تو آسمان کے پردے کھلنے لگے, آسمان کے دروازے کھلنے لگے. ایک چاندی کی کرسی آسمان سے نیچے اتری جس پہ جناب جبرائیل علیہ السلام بیٹھے ہوئے تھے, اور جناب جبرائیل علیہ السلام خود نہیں بیٹھے ہوئے تھے, ان کی گود میں ذوالفقار مولا علی کی تلوار بھی تھی, اور وہ صدا بلند کر رہے تھے لا فتح الا علی لا سیف ذوالفقار. کچھ اس طرح کی دکھتی تھی وہ تلوار, یعنی ٹو فیس تھی. ذوالفقار آسمان سے اتری. اب میں معذرت چاہوں گا ان لوگوں سے جو شرک بدعت اور اس طرح کے الزام لگا دیتے ہیں فوراً سے. ویسے تو اس پیج پہ مولا علی کے جتنے بھی ممبرز ہیں وہ مولا علی کے فضائل سن کے خوش ہوا کرتے ہیں, لیکن معذرت اگر آپ میں سے کوئی ایسا انسان ہے جس سے مولا علی کے فضائل برداشت نہیں ہوتے, میں کہوں گا کہ دو منٹ کے لیے اپنے کانوں پہ ہاتھ رکھ لیں, میں قرآن کی ایک آیت پڑھنے لگا ہوں. سورہ حدید آیت نمبر 25. میں ریفرنس دیتا نہیں ہوں لیکن دے دیتا ہوں, قرآن کا معاملہ ہے. ادھر سے تلوار اتری مولا علی کے لیے, قرآن میں آیت آئی ہم نے آسمان سے لوہا اتارا, یعنی ذوالفقار, تاکہ تمہیں ثابت کر دیں کہ کون ہے جو اللہ کا مددگار ہے اور چھپ کے اللہ کے رسولوں کی مدد کرتا ہے. یا تو قرآن سے آیت مٹا دیں یا ایکسپٹ کر لیں. صلوات پڑھیے گا محمد والے محمد پہ. آج سے میں ٹرائی کروں گا کہ میں جتنا زیادہ کنسیکٹیولی لائیو آ سکوں, میں انشاءاللہ ریگولر لائیو آؤں گا. اور چار دن رہ گئے عید میں, عید کے 15 ڈیز بعد محرم شروع ہے. پچھلے مہینے سے ہی مجھے لوگوں نے کانٹیکٹ کرنا شروع کر دیا تھا, جو ہر سال ہم لوگ سبیل امام حسین لگاتے ہیں, اس میں ہم لوگ کھانا پانی اور جوسز تبرک بانٹتے ہیں. اس میں جن جن لوگوں نے کنٹریبیوٹ کرنا ہے اب وہ مجھ سے کانٹیکٹ کر سکتے ہیں. اور اس بار 2 پلانز ہیں, ایک تو یہ کہ جو سینٹرل جیلز ہیں ہر شہر کی, خاص طور پہ میں جس شہر میں اویلیبل ہوں گا اس جیل میں ہم تبرک بانٹیں, اور کوشش کروں گا. میں نے آج تک لائیو ویڈیوز کے علاوہ کبھی اس طرح مجلس پڑھی نہیں ہے. اگر مجھے پرمیشن مل گئی تو میں خود جیل میں جا کے قیدیوں کے لیے 10 دن مجلس پڑھوں گا, اور لائیو ویڈیو بھی انشاءاللہ ضرور کروں گا اور تبرک بانٹیں گے. تو آپ میں سے جو جو بھی لوگ امام حسین علیہ السلام کے سبیل اور تبرک میں کنٹریبیوٹ کرنا چاہتے ہیں وہ ہمارے پیج کے ان باکس میں ہم سے کانٹیکٹ کر سکتے ہیں. چلتے چلتے آج کی نصیحت, کسی مومن کا دل نہ دکھائیں. آپ کی نظر میں ہو سکتا ہے کہ وہ اتنا بڑا مومن نہ ہو, لیکن یاد رکھیے گا کچھ ولی ایسے بھی ہیں جنہیں خود نہیں پتا کہ وہ ولی ہیں. کیا پتا آپ کے ساتھ بیٹھے ہوئے والے انسان میں آپ کو نہیں پتا لیکن اس کے دل میں محبت آل محمد آپ سے زیادہ ہو. گناہوں میں سب سے بڑا گناہ ہے کسی مومن کو اذیت یا تکلیف پہنچانا. مولا علی علیہ السلام نے فرمایا خلوص اختیار کرو, سنسیریٹی آنیسٹی خلوص لاؤ, مراد پالو. اپنے رشتوں کا خیال رکھا کریں. اگر آپ اولاد ہیں تو اپنی ماں کی اپنے باپ کی عزت کریں, اگر آپ بہن ہیں تو اپنے بھائی کی عزت کریں, اگر آپ بھائی ہیں تو اپنی بہن کی عزت کریں. ابھی میں لائیو ویڈیو کرنے کے لیے آیا نا رکا, تو یہ میرے پیچھے ایک ہوٹل ہے, وہاں پہ گارڈ تھے وائٹ داڑھی والے بوڑھے بزرگ, ان کی کسی سے لڑائی ہو رہی تھی. میں اترا, میں گیا, میں نے جا کے ان دونوں سے بات کی. اتنا بڑا کوئی ایشو نہیں تھا, چھوٹی سی بات پہ ان کی صلح کرا دی. یہ چھوٹی چھوٹی سی چیزیں رسول خدا نے, مولا علی علیہ السلام نے اپنی وصیت میں بولا کہ میں نے تمہارے جد امجد رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے سنا, لوگوں کے بیچ میں صلح کروانا سالوں کی عبادتوں سے افضل ہے. یہ چھوٹی چھوٹی چیزیں, اپنے آس پاس ان چیزوں کو کور کیا کریں. اپنے رشتوں میں مخلص رہیں اور اللہ کا شکر ادا کرتے رہیں. انشاءاللہ میں کوشش کروں گا کہ میں کنسیکٹیولی لائیو آؤں اور آپ لوگوں کے ساتھ جتنا زیادہ
बात कर सकूँ मैं करूँगा। अपना फीडबैक ज़रूर दिया कीजिए, मैं एक कमेंट ज़रूर पढ़ता हूँ। लोगों की पर्सनल बातें मैं सुनना नहीं चाहता, मैं शेयर नहीं करना चाहता, सॉरी कह रहा हूँ, सुनना नहीं चाहता। लेकिन मुझे अंदाज़ा भी नहीं था कि मेरी लाइव वीडियो से आप लोगों को इतना अच्छा असर पड़ता है। खातून ने मुझसे कॉन्टेक्ट किया, उनकी वालदा गालिबन कोई गोरी थी, उनके वालद मुसलमान थे। उन्होंने बोला कि मैंने दीन के बारे में, इन चीज़ों के बारे में आपकी लाइव वीडियो से बहुत ज़्यादा लर्न किया और काफ़ी कुछ समझने को मिला। तो प्रमोट किया करें, लाइव वीडियोस शेयर कर दिया करें। जिस किसी को हेल्प की ज़रूरत हो उससे ज़रूर शेयर किया करें। और अपनी पाक और तन्हा दुआओं में इस बंदा खुदा को ज़रूर याद रखा करें। मुझे आप लोगों की दुआओं की बहुत ज़रूरत है। ज़िंदगी रही तो इंशाल्लाह अनकरीब दोबारा लाइव वीडियो करूँगा मुहर्रम में। जो लोग हमारे रेगुलर मेंबर्स हैं उन्हें तो पता है कि मैं 1 मुहर्रम से लेकर 10 मुहर्रम तक डेली लाइव आता हूँ, और मुहर्रम में तो मैं डेली लाइव आऊँगा ही। और जिन लोगों ने कंट्रीब्यूशन में हिस्सा लेना वो पेज पे इनबॉक्स करके मेरे से कॉन्टेक्ट कर सकता है। अपना और अपने आसपास रहने वाले लोगों का ख्याल रखिएगा। अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।